مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سهر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، پسینہ شادمانی سے تھا پھولوں کی جبینوں پر، چمن میں ہر طرف شبنم کے موتی جھل ملاتے تھے، نسیم صبح کے جھونکے دلوں کو گدگداتے تھے کہ جیسے خاک پر جنت اتر آئی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ومحمد فخر عالم بادشاہ انس جان، سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں، بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہدی محترم، عرض کی جبریل نے اے شاہدی محترم، آفاق را گردیدم مہر بتاور زیدم، بسیار خوبا دیدم اما تو چیز دیگری. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. So this next year, this is written in the door of the house of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. Basically means that he is that beloved of Allah subhanahu wa ta'ala that we have all our hopes of shafa'at, all our hopes of salvation on the day of judgment lie in him. هُوَ الْحَبِيبُ الَّذِي تُرْجَى شَفَاعَتُهُ لِكُلِّ هَوْلٍ مِّنَ الْأَهْوَالِ كُلِّهِمِ. هُوَ الْحَبِيبُ الَّذِي تُرْجَى شَفَاعَتُهُ لِكُلِّ هَوْلٍ مِّنَ الْأَهْوَالِ كُلِّهِمِ. And the second
narration or this is written. حَاشَاهُ أَن يُحْرِمَ الرَّاجِعَ مَكَارِمُهُ حَاشَاهُ أَن يُحْرِمَ الرَّاجِعَ مَكَارِمُهُ أَوْ يُرْجِعُ الْجَارُ مِنْهُ غَيْرُ مُحْتَرِمِ. Basically means that it is simply not possible that anyone comes to this doorstep of the Prophet ﷺ and is not respected, does not gain respect at this doorstep, is not honored at this doorstep, or anyone who comes near it and is returned without being granted their wish. حَاشَاهُ أَن يُحْرِمَ الرَّاجِعَ مَكَارِمُهُ حَاشَاهُ أَن يُحْرِمَ الرَّاجِعَ مَكَارِمُهُ أَوْ يُرْجِعُ الْجَارُ مِنْهُ غَيْرُ مُحْتَرِمِ أَوْ يُرْجِعُ الْجَارُ مِنْهُ غَيْرُ مُحْتَرِمِ مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ مَوْلَايَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ سلام اس پر کے جس کے پاس چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر کے اسرار محبت جس نے سکھلائے سلام اس پر کے جس نے زخم کھا کر پھول برسائے سلام آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام فخر موجودات فخر نوع انسانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا ہو تسر سی ہے مگر تمہید تولانی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبی کی یاد ہی سے روح مومن شاد ہوتی ہے نبی کے ذکر ہی سے بزم دل آباد ہوتی ہے نبتا واسر آنکھوں پر مگر اے دوست نبی سے عشق کا دعویٰ سر آنکھوں پر مگر اے دوست محبت کیا عمل کی قید سے آزاد ہوتی ہے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلام اس پر جسے بے چین رکھتی فکر امت کی سلام اس پر کے جس کے پاس ہے کنجی شفاعت کی سلام اس پر حیا و شرم کی جس نے ادائیں دی سلام اس پر کہ جس نے ماؤں بہنوں کو رضائیں دی سلام اس پر اثر جس نے کیا نافذ شریعت کو سلام اس پر کہ تنہا مات دے دی اکثریت کو مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً على حبيبك خير الخلق كلهم.